نبينا صل على محمد مل کے پڑھیے صل على شفیعنا صل على محمد صل على نبینا صلی اللہ محمد پڑھو درود نبی پر سکون پاؤ گے پڑھو درود نبی پر سکون پاؤ گے کسی کے واسطے جنت میں گھر بناؤ گے صلی اللہ نبینا آپ کی آواز وہاں تک آنا چاہیے صلی اللہ نبینا صلی اللہ محمد دربار اور میرا دل چاہ رہا ہے کہ جہاں جہاں سنا جاتا ہے وہاں بزرگوں سے لے کر علماء کی خصوصی دعائیں ملتی ہیں. میں ایک مطلب کچھ شعر محبتوں کے ساتھ پیش کر رہا ہوں. پورا مجمع بابا زبلن کہہ دے سبحان اللہ اور زور سے بولتی ہے سبحان اللہ. اللہ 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 اللہ. مفتی اعظم کے کلام کو سننے سے پہلے ایک شعر الگ سے پڑھ رہا ہوں. پورا مجمع ان کے نام پر ہاتھ اٹھا کر بول دے سبحان اللہ. یہ زمین جب نہ تھی جہاں جب نہ تھا چاند تارے نہ تھے آسمان جب نہ تھا جب نہ تھی جہاں جب نہ تھا چاند تارے نہ تھے جہاں جب نہ تھا رازِ حق بھی کسی پر آیا جب نہ تھا رازِ حق بھی کسی پر آیا جب نہ تھا Oh
اٹھا کر جواب دے. اللہ اللہ کتنے پیارے انداز میں ارشاد فرماتے ہیں. پورا مجمع ان کے نام پر ہاتھ اٹھا کر بولتے سبحان اللہ سبحان اللہ. عرش و فرش و زمان و جہت اے خدا, جس طرف دیکھتا ہوں ہے جلوہ تیرا. عرش و فرش و زمان و جہت مولا
हूँ मौला मेरे मुझको कर देने को रक्त लाल है चाक फरमा रबू बदबू मौला मेरे मुझको कर देने को रक्त लाल है चाक फरमा रबू